अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं असद अब्बास भट्ट एडवोकेट हाई कोर्ट प्रोग्राम कानून क्या कहता है के साथ हाजिर खिदमत हूँ। नाज़रीन, आज दो मौज़ूआत जो कानूनी भी हैं, आईनी भी हैं और जिनकी बाज़ गश्त हमें सोसाइटी में भी नज़र आ रही है, उनके मुतालिक बात करेंगे। एक तो हम बात करेंगे कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो इदारा है, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल, जो 26वीं आईनी तरमीम के बाद अपनी एक मुख्तलिफ शक्ल इख्तियार किए हुए हैं, उन्होंने अपने फाइनल रूल रिगार्डिंग द अपॉइंटमेंट ऑफ हाई कोर्ट जजेस और सुप्रीम कोर्ट जजेस जो है वो बता दिए। उनके मेंबरान कौन कौन से होंगे, क्या वो हतमी असूल हैं जिनको मलूज़े खातर रखते हुए एक हाई कोर्ट के जज को या सुप्रीम कोर्ट के जज को तैनात किया जाएगा या एलिवेट किया जाएगा, इसके ऊपर बात करेंगे। इसके ऊपर क्रिटिसिज्म भी है कि जनाब पॉलिटिशियंस जो हैं उनको सुप्रीम जुडिशल का काउंसिल का हिस्सा क्यों बना दिया गया। इसके ऊपर पहले भी हम बात कर चुके हैं, लेकिन आज एक दूसरे एंगल से भी देखने की कोशिश करेंगे कि इसके अंदर क्या हकीकत है और इसके बारे में आइन और कानून कहता क्या है। और दूसरा नाज़िम हम बात करेंगे कि मिलिट्री कोर्ट जब ट्रायल करते हैं किसी सिविलियन का, उसके ऊपर बड़ी क्रिटिसिज्म किया जाता है। कहा जाता है कि जनाब पाकिस्तान की कोई स्टेटस है वो भी डिस्टर्ब होगा, कोई इकोनॉमी इम्पैक्ट करेगी। इसके अंदर क्या सदाकत है? ये सिर्फ और सिर्फ ये एक जो है वो ऑपोजिशन की तरफ से क्रिटिसिज्म है। कहा जाता है कि फंडामेंटल राइट्स की वायलेशन होती है, जो लोग पकड़े जाते हैं उनसे मुलाकात नहीं करने दी जाती, उनको वकील करने का हक नहीं होता। क्या इसके अंदर कोई सदाकत है? दूसरी जानिब एक आर्गूमेंट आता है कि जनाब नहीं, उनको पूरे जो है वो हकूक हासिल हैं, सिर्फ और सिर्फ ये कि मामला क्योंकि मिलिट्री के अगेंस्ट हुआ था, इस वजह से उनको मिलिट्री कोर्ट के सामने ट्रायल किया जा रहा है। लोग उनसे मिल भी सकते हैं और उनके ऊपर जो है अपील का राइट भी मौजूद है, वो अपना लॉयर भी कर सकते हैं। क्या सदाकत है, क्या कानून कहता है, इन सारे पहलुओं पे बात करेंगे और दोनों मौज़ूआत को डिस्कस करेंगे। मुझे स्टूडियो में आज ज्वाइन करेंगे मेहर मोहम्मद इकबाल साहब, एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है, किसी तारुफ के मुताज नहीं। आप पहले भी उनको मेरे कई प्रोग्राम में देख चुके हैं। गहरा तज्जिया और कानूनी एनालिसिस जानते हैं कैसे देना है और अपनी बात एक दबंग तरीके से इख्तियार करते हैं। काफ़ी पिटिशंस भी हाई कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट में हम उन्हें आर्ग्यू करते हुए देखते हैं। उनकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाएंगे और साथ ही साथ मुझे अभी टेलीफोन पे दिलनवाज चीमा साहब ज्वाइन करेंगे, वो भी एडवोकेट हाई कोर्ट हैं और पहले आप उनको मेरे प्रोग्राम में देख चुके हैं। इकबाल साहब, आपसे बात का आगाज करना चाहूँगा। पहला मौजू में जो है वो जो रूल्स आए हैं रिगार्डिंग द अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस, उसके मुतालिक मैं आपसे पूछना चाहूँगा। अब तो बड़ी अच्छी बात हो गई, उसके अंदर परफॉर्मर्स भी आ गए, उन्होंने लिख भी दिया कि जनाब कौन कौन से लॉयर ने कितने कितने केस किए हैं, कौन से सिविल केस हैं, कौन से क्रिमिनल हैं, कौन से रिपोर्टेड हैं, काफ़ी तफसील है। आप मुतमिन हैं उससे? बट सब काफ़ी चीज़ें इसमें बेहतर भी हैं, लेकिन बात यह है कि जैसा कि हमारे मुल्क में होता है कि कानून तो मौजूद होता है, लेकिन उसको जिस तरह से मैनिपुलेट किया जाता है या जिस तरह से उसकी धज्जियाँ उड़ाई जाती हैं या जिस तरह से उनको अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल किया जाता है, और उस पे अगर ना जाएं तो मेरे ख्याल में ओवरऑल ये एक अच्छी ये अटेम्प्ट है, एक अच्छी कोशिश है। अगर ये जुडिशल कमीशन अगर इसको प्रॉपरली जैसे कि लिखे हुए हैं अगर उसको फॉलो करे तो। लेकिन प्रॉब्लम वहां पे आता है जब ये लिखे हुए को कुछ कोई समझता नहीं है, उसको अपने तरीके से मोल्ड कर लिया जाता है, उसको अपने फायदे के लिए जो मफाद परस्त टोला ऊपर बैठा होता है वो इनको अपने मफाद के लिए इस्तेमाल करता है। बात वहां से खराबी की तरफ जाती है। कहने को बहुत अच्छी चीजें हैं कि जो एडिशनल जजेस होंगे हाई कोर्ट्स के लिए या उनके लिए प्रोफेशनल क्राइटेरिया देखा जाएगा, लेकिन प्रोफेशनल क्राइटेरिया क्या होगा उसकी अब एक ये इतनी सॉरी जी वेग टर्म है और इतनी ब्रॉडर टर्म है कि इसको आप भी इस पे पूरा उतरते हैं, मैं भी उतरता हूं, XYZ भी उतरता है, लेकिन जिनके नाम जाने हैं वो सिर्फ वो लोग होंगे जो किसी ना किसी चैम्बर के या किसी ना किसी जज के या उसके चहेते होंगे या किसी ना किसी पॉलिटिकल पार्टी या किसी ना किसी चाहे वो अस्करी पार्टी हो या जो भी हो, चाहे उसके चहेते हो। उसके बगैर XYZ का या किसी कॉमन मैन का नाम वहां पे जाएगा ही नहीं, तो उसका प्रोफेशनल क्राइटेरिया कहां रह गया। उसके बाद अगली चीज जो उसकी लीगल एबिलिटी को चेक करने के लिए क्या चेक किया जाएगा। लीगल एबिलिटी आप में भी है, मुझ में भी है, XYZ और सभी में है, लेकिन उसको चेक करने का क्या तरीका होगा? या तो यहाँ पे लिखते हैं ना कि उसकी रिपोर्टेड जजमेंट्स को देखा जाएगा कि वो कितने केसेस में अपीयर हुआ है, उसने क्या रिजल्ट उसका निकला है। इसमें तो कहीं जिक्र नहीं कि कितनी रिपोर्टेड जजमेंट्स होनी चाहिए एटलीस्ट, जबकि मैं समझता हूँ कि बेसिक क्राइटेरिया होना चाहिए 5 बेस्ट जजमेंट, लेकिन इसमें तो कहीं नहीं लिखा। वो परफॉर्मा के अंदर आ रहा है। परफॉर्मा बट से वो ठीक है,
اب آپ یہ دیکھیں کہ 5 رپورٹڈ ججمنٹس کیا یہ کافی ہیں ایک ہائی کورٹ کے جج کے لیے؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ہی ناکافی ہیں. اس کے بعد اگلی اگر بات دیکھیں تو پروفیشنل پروفیشنل کنڈکٹ، یہ بھی ایک ویگ اور جنرل ٹرم ہے. یہ ایفیشنسی کیسے اس کو جج کرنے کا کیا طریقہ ہوگا؟ لیکن اقبال صاحب اگر یہ دیکھا جائے کہ پہلے جو 2010 کے رول تھے یا جس طرح پہلے اپوائنٹمنٹ تھی، اس کے نتیجے میں جو ہے مقابلتاً بہتر ہوا ہے نظام. کسی طرح ہم چلے تو ہیں. پہلے تو یہ صرف ایک نقطہ تھا کہ جناب آپ کو کوئی پوچھا نہیں جائے گا، آپ کم از کم آپ کو اس کے اندر جو اپنی ہائی کورٹ کے اندر آپ کی انرولمنٹ کب ہے، سپریم کورٹ میں کب ہے، کتنے کیسز آپ نے سپریم کورٹ میں کیے. نہ صرف یہ بلکہ اس کے اندر بھی اس کی تفصیل مانگ رہے ہیں. آپ نے سول کے اندر آئیں گے تو آپ نے کرمنل کے اندر کیے، فیملی کیس کیے، لیبر کیس کی. یہ تو آپ چیز سمجھتے ہیں نا، کہیں چلے تو ہیں. جی بٹ صاحب یہ بات میں نے پہلے ہی عرض کر دی کہ اگر اس کو دیکھا جائے کمپیریٹیولی پریویس رول سے تو یہ بہت اچھی اٹیمپٹ ہے، یہ بہت اچھے رولز ہیں. لیکن اگر آپ ان کی میٹیگریٹیز میں جائیں گے تو اگر آپ اس کا باریک بینی سے جائزہ لیں گے تو ساری ٹرمینالوجی یا اس کا کرائٹیریا جو رکھا گیا ہے وہ سارے کا سارا وہ ہے جو کہ اتنا ویگ ہے کہ اس کو جس طرف چاہیں آپ ٹلٹ کر لیں، اور اس کا کوئی معنی خیز جو ہے نا وہ جس سے آپ کوئی اس سے کچھ ایکسٹریکٹ کرنا چاہے تو وہ کچھ بھی نہیں نکلے گا. اچھا ایک اقبال صاحب میں آپ کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے ایک جو پوائنٹ آتا ہے، جو اعتراض بھی آتا ہے، اعتراض تو آتا ہے یہ کہ جناب آپ نومینیشن ہونے کے لیے آپ کو کسی نہ کسی جو ہے وہ آپ کو ڈور سے رابطہ ہونا چاہیے، کسی نہ کسی ممبر سے آپ کا تعلق ہونا چاہیے. جو جوڈیشری کے اندر ہے، ظاہر ہے ہم ایز اے لائر جب پیش ہوتے ہیں کورٹ کے اندر تو ایک آنریبل جج دیکھ رہے ہوتے ہیں آپ کو، آپ کی جو لائر کمیونٹی ہے وہ دیکھ رہی ہوتی ہے، اور ججز جب ظاہر ہے جو اس کے اندر جوڈیشل کمیشن کا حصہ ہوں گے، اگر آپ کے ان کے گڈ بک میں ہیں وہ آپ کو سمجھتے ہیں آپ قابل ہیں، وہ آپ کا نام نومینیٹ کر دیں گے. یہ تو بات سمجھ آتی ہے. لیکن کیا مجھے پولیٹیشین سے بھی روابط رکھنے پڑیں گے؟ اور نہ صرف یہ بلکہ اگر لائر ہوں تب تو ٹھیک ہے، میں پولیٹیشین سے بھی رابطہ رکھ سکتا ہوں، لیکن میں اگر جوڈیشل آفیسر ہوں تو میرے لیے وہ ونڈو بالکل بند ہے، یا پھر میں وائلیٹ کروں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جوڈیشری کا پولیٹیشین سے رابطہ ہوگا تو وہ پھر اوبلائج کرنے والی بات ہوگی. تو یہ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ نومینیشن جو ہے اس کو مزید بہتر ہونے کی ضرورت ہے؟ جی بٹ صاحب یہ اس پہ نہ صرف یہ ہے بلکہ ایک اور اگر آپ اس کا رول 5 دیکھیں تو اس میں یہ بھی لکھا ہے کہ سوائے چیف جسٹس آف کنسرنڈ ہائی کورٹ کے اور کوئی بھی شخص، کوئی بھی دیگر ممبر آف دی کمیشن یہ کوئی بھی اس سے رابطہ نہیں کرے گا جو جوڈیشل آفیسر نامینیٹ ہوں گے. اگر ان سے کسی کا رابطہ نہیں ہو سکتا تو وہ نامینیشن کیسے ہوگی؟ بالکل ٹھیک. اور اگر وہ اس کی ظاہر ہے کہیں نہ اگر وہ کسی سے ملتا جلتا ہے یا تو وہ ویسے اس کے مس کنڈکٹ میں آ جاتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ تو ایک ایسے ہول میں بند ہوتے ہیں ہمارے جوڈیشل آفیسرز کہ وہ تو کسی سے رابطہ نہیں کر سکتے لیگلی. ویسے ہوتے ہیں اور ابلائز بھی ہوتے ہیں، کرتے بھی ہیں، سب کچھ ہوتا ہے، لیکن آن دی ریکارڈ اگر یہ اس کو ان سٹرکٹو سینسو فالو کیا جائے تو یہ تو ان کا تو کسی کا نام ریکمینڈ ہی کوئی بھی دیگر ممبر ہو ہی نہیں سکتا. مجھے چیمہ صاحب نے بھی جوائن کیا ہے، ان کا بھی پوائنٹ آف ویو لیتے ہیں. چیمہ صاحب بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا. جی چیمہ صاحب آپ سن پا رہے ہیں مجھے؟ چیمہ صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ ناظرین ہمارا رابطہ منقطع ہو چکا ہے، ہم دوبارہ کوشش کرتے ہیں، اپنی ٹیم کو کہیں گے کہ ان سے ان کی ذرا جو ہے وہ لائن ٹھیک کر لیں. اقبال صاحب اگین نومینیشن کے اوپر بہت ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ اب اس کو بہتر کیسے کیا جائے. ہمیں یہ بھی پہلے تو یہ تھا کہ صرف ہائی کورٹ کے جو آنریبل چیف جسٹس سے وہی نومینیٹ کر سکتے تھے، تو یہ تو ایک دروازہ کھلا کیونکہ سارے ادھر ہی اپروچ کر رہے ہوتے تھے، ادھر ہی اپنی محنت کر رہے ہوتے، ان کے اوپر بہت پریشر بھی آتا ہوگا، ظاہر ہے ایک مشکل کام ہے. لیکن اب تو کوئی بھی جو ہے وہ نومینیٹ کر سکتا ہے. نومینیشن تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے اوپر بھی کوئی کرائٹیریا ہونا چاہیے تاکہ لوگوں کو دیکھا جا سکے، کیونکہ پہلا سٹیپ تو وہی ہے نا، اگر آپ نومینیٹ ہی نہیں ہوتے تو آپ کنسیڈر کیسے ہوں گے کمیشن کے اندر؟ بٹ صاحب اس میں اگر یہ جو ان رولز کے پہ تو اگر اس سے اگر تھوڑا سا پیچھے چلے جائیں تو اس میں اصل خرابی کی جڑ وہ ہے جو یہ 26ویں آئینی ترمیم کے تحت یہ پولیٹیشنز کو جوڈیشل کمیشن کے اندر اتنا گھسا دیا گیا ہے کہ جو جوڈیشری کی ریپرزنٹیشن ہے وہ بے معنی ہو کے رہ گئی ہے. ہم نے پچھلے پروگرام میں بھی ہم نے یہ ڈسکس کیا تھا کہ ان کی اگر دیکھیں تو جوڈیشل آفیسرز اگر جو پرماننٹ اس کے ممبرز ہیں وہ 5 ہیں، ججز 5 ججز ہیں، اور 8 جو ہیں وہ دیگر جو پولیٹیشن
जजेस हैं। जी ठीक। तो आप ये इसको कैसे आप कंपेयर कर सकेंगे? इसका मतलब ये है कि आपने एक साइड पे इतना टिल्ट कर दिया है, एग्जीक्यूटिव की रिप्रेजेंटेशन को इतना ज्यादा कर दिया है कि अब वो जुडिशरी की रिप्रेजेंटेशन, फिर मैं एट द कॉस्ट ऑफ रेपुटेशन कहूंगा कि वो बेमानी होकर रह गई है। ठीक ठीक। इन रूल्स में अगर देखा जाए तो इनमें कुछ अच्छी चीजें भी हैं। मसलन कि आपने जब उनकी एडिशनल जजेस की कंफर्मेशन की तरफ जाना है तो आपने उनकी रिपोर्टेड जजमेंट्स की ना सिर्फ क्वालिटी बल्कि उनकी क्वांटिटी भी चेक करनी है। और इसके अलावा अगर कोई इनिशियल स्टेज पे अपॉइंटमेंट करते हुए कोई चीज रह गई है तो आप उसको भी देख सकते हैं। इसके अलावा अगर देखें तो ये जो रिकमेंडेशन वाला मैंने अर्ज किया तो इस पे मुझे शदीद एतराज है। इसका अगर आप समझते हैं कि क्या इसका होना चाहिए, फिर जो नॉमिनेशन, रिकमेंडेशन से मुराद नॉमिनेशन है आपकी, अब नॉमिनेशन के ऊपर अगर मैं भी सोचता रहा कि इसके अंदर फिर क्या बेहतर हो सकता है, क्या इसके अंदर एप्लीकेशंस अलाउ कर दी जाएंगे, कोई भी चाहे उसको अप्लाई कर दे, उसको वो तो फिर एक बहुत तादाद हो जाएगी और उसको स्क्रूटनाइज करने का फिर वही बात आएगी, उसको चैलेंज करेंगे लोग, जनाब मुझे देखा नहीं गया। तो इसके अंदर क्या होना चाहिए इस तरह के, फिर आपका जो ये शिकवा है या जो क्रिटिसिज्म है वो भी आपका खत्म हो जाए और उसके अंदर मेरिटोक्रेसी भी बढ़ के आए। बट सब इसमें एक और चीज़ जो बहुत अच्छी है कि उन्होंने कहा कि इनका जो बैलेंस है, जो जुडिशरी से जजेस आएंगे और जो एडवोकेट से लिए जाएंगे, उनका एक बैलेंस बरकरार रखा जाएगा। ये बहुत अच्छी चीज़ है। लेकिन प्रॉब्लम यही, मुझे इजाजत दीजिएगा, मैं आपको वापस इसी पॉइंट पे लाऊंगा। चीमा साहब क्योंकि लाइन पे आ गए हैं और उनसे भी मैं कोशिश कर रहा हूँ ताकि डिस्कशन में वो भी शामिल हो जाए। चीमा साहब बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। चीमा साहब आपको आवाज आ रही है? चीमा साहब आप सुन पा रहे हैं? नाज़रीन मेरा ख्याल है कोई लाइन में प्रॉब्लम है, दोबारा उनकी तरफ रुजू करने की कोशिश करेंगे। इकबाल साहब सॉरी, आप कंटिन्यू कीजिए। जी बट सब जुडिशरी से मेरे ख्याल में इसको इस तरह से लेना चाहिए कि आप कोई टॉप 20 में से आप कह लें कि जी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, चीफ जस्टिस ऑफ कंसर्न हाई कोर्ट, या टॉप 10 में से, टॉप 5 में से जितनी भी वो रेशो है, रेशो के साथ को सामने रखते हुए, फॉर एग्जांपल अगर 10 टोटल वैकेंसीज हैं तो आप उसकी जो भी डिसाइड करते हैं कि जी ये रेशो उसमें जुडिशरी से और लॉयर से ये आनी चाहिए, उसके मुताबिक आप उसके डबल कर लें या ट्रिपल कर लें, इतनी नॉमिनेशंस जाएंगी। उसमें से जिनको वो मुनासिब समझें आपका कमीशन वो उसको चूज कर ले। दूसरा क्राइटेरिया जो है वो आपके लॉयर्स में से है। लॉयर्स का क्राइटेरिया मैं समझता हूं कि इसको और ज्यादा टाइट होना चाहिए और ज्यादा इसको क्लियर होना चाहिए। इन जनरल और वेग टर्म्स की बजाय आप उसको जो प्रॉपरली जिस पे इम्प्लीमेंटेशन हो सके और जो नजर आए कि इससे आपकी प्रॉपर स्क्रूटनी हो रही है, इस तरह का क्राइटेरिया बनाना चाहिए। उसका मैं समझता हूं कि उसकी जो ईयर ऑफ एडवोकेसी है, प्रोफेशनल उसके है प्रैक्टिस है, उसको सामने रखा जाए। उसका कि उसने कहीं कोई मिसकंडक्ट तो नहीं किया, इसको सामने रखा जाए। और उसकी रिपोर्टेड जजमेंट्स कितनी हैं, जी ठीक। मैं समझता हूं इससे ये होगा कि आप किसी को बाईपास नहीं कर सकेंगे। इसके अलावा एक आगे हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के लिए जो क्राइटेरिया रखा गया है, मैं पहले भी उस पर एतराज कर चुका हूं कि वो मुनासिब नहीं है। उससे आप एक्चुअली अपनी जो भी जिन लोगों ने अपॉइंट करना है वो एक्चुअली अपनी वफादारी को देखेंगे कि कौन हमारे साथ ज्यादा वफादार है, उसको वो अपॉइंट कर देंगे। जैसा कि आप ऊपर देख रहे हैं कि अगर जो जैसे पहले कानून था कि जो सीनियर मोस्ट होगा वो चीफ जस्टिस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट होगा, और जो इससे पहले जो अल जिहाद ट्रस्ट केस में हाई कोर्ट के जजेस के लिए, चीफ जस्टिस के लिए क्राइटेरिया था कि अब जो सीनियर तीन होगा वो उसको लेंगे। अब उन्होंने ये किया है कि अगर आप सीनियर तीन को नहीं लेते, आप सुप्रीम कोर्ट के जज की अपॉइंटमेंट के लिए आप टॉप 5 की रिकमेंडेशन जाएगी और उसमें से लेंगे। और अगर आप टॉप 1 को नहीं चूज करते तो आप उसकी रीजनिंग देंगे। ये रीजनिंग की हद तक ये बहुत अच्छी बात है। अच्छा, एक बात से मैं आगे बढ़ाना चाहूंगा बात को। जो अभी हाई कोर्ट के अंदर आपको पता है कि वैकेंसीज जो है वो 10 से ज्यादा थी पहले, आपको पता है वो अभी 10 जो है ये भी कमीशन का सवाबदीद है कि वो 10 करें, 2 करें, 3 करें, और अर्जेंसी को मद्देनजर रखते हुए, या फिर ये इसके अंदर भी कोई कानूनी जो है प्रोविजन मौजूद होनी चाहिए थी कि जैसी वो वैकेंसी हो उसको फिल किया जाए। क्योंकि आम जो लिटिगेंट है उसका ये बहुत इतराज है,
ہم بھی اس کے اندر اس کی زد میں آ جاتے ہیں. آپ کو پتہ لیفٹ اوور کیسز ہوتے ہیں اور پھر ظاہر ہے پھر نمبر آپ کا بعد میں آتا ہے. ایک دفعہ لیفٹ اوور ہو گیا اس کا 1-2 ماہ کے بعد ہی اس کی ڈیٹ آئے گی. تو یہ نان اویلیبلٹی آف آنریبل ججز جو ہے اس کی وجہ سے بھی یہ معاملہ ہے. تو یہ کیا ڈسکریشن دی گئی کمیشن کو کہ جناب وہ اگر 25 ویکینسیز ہیں ہائی کورٹ کے اندر تو 10 کریں, وہ 3 کریں, 2 کریں؟ بٹ صاحب اس میں انہی رولز کا رول 8 اگر آپ دیکھیں نا تو ان میں کیٹیگوریکل لکھا ہوا ہے کہ جو چیئرمین آف دی کمیشن ہے وہ along with چیف جسٹس آف دی کنسرن ہائی کورٹ یہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ کتنی ویکینسیز اس وقت فل کرنی ہیں. اچھا یہ کیوں ڈسکریشن کیا ضرورت تو ہے وہ اب اس کی ان کی ثواب دی دیں اس چیز کو کوئی اوپر نہیں چیلنج کیا جا سکتا؟ چیلنج ایکچولی یہ ایسی چیزیں ہیں کہ وہ ان کو ڈسکریشن دے دی گئی ہے کہ وہ ایک ہی دفعہ ساری کر لیں, ٹائم بائی ٹائم کریں یا پہلے سے اس کی ورکنگ کر کے رکھیں, جیسے بھی وہ اس کو مناسب سمجھیں وہ اس کو کریں گے. اچھا یہ بات آپ کی درست ہے کہ اس وقت لاہور ہائی کورٹ کی حد تک اگر دیکھا جائے تو آپ کی 26 یا 24 ویکینسیز اویلیبل ہیں, جس کی وجہ سے آپ یہاں پہ رش آف ورک اور لوڈ آف ورک ان ججز پہ جو اس وقت کام کر رہے ہیں ان پہ بہت زیادہ ہے. بالکل ٹھیک ہے. میں دوبارہ آپ کی طرف آ رہا ہوں. چیمہ صاحب سے ہم دوبارہ اٹیمپٹ کرتے ہیں. چیمہ صاحب آپ ہمیں سن پا رہے ہیں؟ جی مجھے آواز آ رہی ہے. بٹ صاحب میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی آ رہی ہے آواز. چیمہ صاحب ابھی ڈسکشن جو ہے اقبال صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. ہم جو سپریم جوڈیشل کمیشن کے جو رولز ہیں اس کے اوپر بات کر رہے ہیں. آپ کا کیا ٹیک ہے؟ مجھے لگتا ہے کہ بہت زیادہ امپرومنٹ ہوئی ہے, اگرچہ اس کے اندر کوئی نہ کوئی اصلاح کی ضرورت, کوئی نہ کوئی کمی تو ظاہر ہے رہتی ہے, اپنا اپنا پوائنٹ آف ویو بھی ہوتا ہے, ہم اس چیز کو بھی احترام سے دیکھتے ہیں. بٹ کچھ معاملہ تو چلا, آپ کیا سمجھتے ہیں اس معاملے میں؟ نہیں بڑا ضروری ہے. دیکھیں بٹ صاحب ان رولز کو لیڈر ویلکم بیک. پروگرام کا جو ہے وہ وہیں سے سلسلہ جوڑتے ہیں جہاں پہ چھوڑا تھا. چیمہ صاحب آپ اپنی بات کو کنٹینیو کیجئے گا. بٹ صاحب بس میں یہی کہنا چاہ رہا تھا کہ اس میں جو بڑی ضرورت تھی اس کی اندر وضاحت پیدا کرنے کی وہ ان رولز نے کیا ہے, اور جو پروسیجر فالو کیا گیا ہے اس میں ہر بیک گراؤنڈ کا جو شاخص ہے اس کو شامل کیا گیا رول میکنگ کمیٹی میں, اور پھر کمیشن نے اس کو فائنلائز کیا ہے. تو اس میں میرا بھی خیال زیادہ اس کے اندر ایسی کوئی بات ہے کہ کسی کو ایکسکلوڈ کیا گیا یا رائے نہیں لی گئی. ایک بیلنسڈ طریقہ کار فالو کیا گیا ہے, اور رولز دمسیلز بھی ایسے نہیں ہیں جس میں ہم بہت زیادہ کہیں کہ بڑے نقص یا اس کے اندر بڑی کوتاہیاں آئے ہیں. مور اور لیس اسی طرح کا پروسیجر ہونا تھا ایڈ ہاک بیسس پہ, اس سے ملتا جلتا پروسیجر فالو ہو رہا تھا پہلے بھی, لیکن اب یہ کہ فارملائز ہو گیا اور اس کو لکھا گیا تو اسے ٹرانسپیرنسی آ گئی اور وضاحت پیدا ہو گئی پروسیجر کے اندر. بالکل ٹھیک. اچھا چیمہ صاحب ایک بات کا جواب دیتے جائیے گا. objection آ رہی ہے, اعتراض آ رہا ہے کہ نومینیشن جو ہیں اس کے اندر ایک بندہ جو ہے اس کو ایک جو ہے وہ تعلق گھڑنا پڑے گا پھر ہی آپ نومینیٹ ہوں گے. آپ کتنے بھی کمپیٹنٹ ہیں, یا تو آپ کا کسی آنریبل جج آپ کو ظاہر ہے جو جوڈیشل کمیشن میں ہے ان سے آپ کا کوئی تعلق واسطہ ہو, یا پھر آپ پولیٹیشنز کے ساتھ کوئی مینوورنگ کریں تبھی آپ جج کی اپوائنٹمنٹ کے لیے کنسیڈر کیے جائیں گے. آپ تو نومینیٹ ہی نہیں ہو سکتے ادروائز. نہیں کیوں نہیں ہو سکتے؟ دیکھیں آپ کو کسی بھی ممبر کے پاس اختیار ہے کہ وہ کسی شخص کا نام جو ہے وہ آگے رکھے نومینیشن کے لیے. تو آپ کا تعلق نہیں ہے اگر ممبر سے, تو کیا کریں گے پھر؟ میں بتاتا ہوں. اب پہلے سمجھنے کی بات یہ ہے کہ پہلے تو یہ طریقہ کار بالکل محدود تھا. جو دائرہ بڑھایا گیا اس میں آپ ہر ممبر کو حق ہے, اس میں جو ممبرز ہیں ہاؤس کے پارلیمنٹ کے وہ بھی شامل ہو گئے, اٹارنی جنرل بھی شامل ہو گئے, فیڈرل منسٹر آف لا بھی شامل ہو گئے, اور بھی کئی اشخاص اس میں شامل ہو گئے. طور پہ تو بات یہ ہے سمجھنے کی کہ پہلے اس کا دائرہ بڑھایا گیا. پہلے تو یہ ہوتا تھا, آپ سمجھتے ہیں بات کو کہ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ تعلق نہ ہوگا, تو پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ ایک محدود دائرہ تھا جس میں لوگ اپنا تعلق پیدا کرنے کی کوشش کرتے تھے. لیکن میں اس بات کو بھی بٹ صاحب یہ میں صرف جواب دے رہا ہوں, تنقید اس کی جو ہے نا میں اس پوری مکمل طور پہ اتفاق کرتا بھی رہی ہوں. دیکھیں آپ اس کو نیگیٹو رنگ میں لیں گے تو آپ کہہ سکتے ہیں تعلق آپ بنائیں وغیرہ, لیکن ایک دوسرا پہلو بھی ہے اور وہ بھی ایک جائز ایک پہلو ہے. دیکھیں ججز پرفارمنس کے اوپر ایسی بھی بات نہیں, آپ رد نہ کریں کہ وہ پرفارمنس دیکھتے ہیں وکلا کی اور اسے جائزہ لیتے ہیں کہ کون وکیل اچھا ہے, پیش ہو رہا ہے, بحث اچھی کرتا ہے, اور پھر اس کا نام آگے بھیجیں. دیکھیں میں سمجھتا ہوں یہ ناجائز بات ہے. ٹھیک ہے دوسرا عمل بھی ہوتا ہے, ہم
होता होगा, हम नहीं वो नफी नहीं करते उस बात की, जी, जी। लेकिन ये भी गलत है कि और कोई है ही नहीं। देखें, जो लोग अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, जो लोग अच्छी वकालत कर रहे हैं, जुडिशरी में उनके मुतल्लिक राय अच्छी जरूर पैदा होती है, वकला में उनके मुतल्लिक अच्छी राय पैदा होती है, और उस बुनियाद पर भी नाम आगे आते हैं। आज पिछले बैच में भी हम मिसालें मौजूद हैं, और इस दफा जो लिस्ट आई है मेरे ख्याल उसमें तो सभी इत्तेफाक करेंगे कि ज्यादातर जो है इसी क्लास के वकला हैं जिनके मुतल्लिक लोग अच्छी राय रखते हैं, जी, जी। प्रोफेशनल। बिल्कुल ठीक। अच्छा, दूसरा मुझे चीमा साहब ये अर्ज कीजिएगा कि ये जो एक जुडिशल कमीशन का इख्तियार है कि अगर सीटें आपकी हाई कोर्ट के अंदर बात की जाए 24-25 सीटें हैं तो वो 10 करें, वो 4 करें, 2 करें, इस सवाबदीद को आप किस तरह से देखते हैं? क्योंकि अर्जेंसी तो बहुत ज्यादा है। ये आप भी ठीक बात जानते हैं है। कि बड़ा एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है जी, जी। जिससे लॉयर्स आप भी और बिल्कुल- लिटिगेंट भी बेचारे पिसते हैं। ये दुरुस्त आपने निशानदेही इसकी कर दी बात की। देखिए, मेरा भी यही एक कंसर्न था जो एड्रेस नहीं हुआ। मतलब क्या, वेकेंसी के साथ उसको पुर करने का जो मैकेनिज्म है वो नहीं दिया गया, ठीक ठीक। जो मैं समझता हूँ मिस्ड अपॉर्चुनिटी है। इसको ये मौका गवाया है इसमें रूल्स मेकिंग प्रोसेस में। और आई डोंट नो व्हाई, क्योंकि देखिए होता क्या है कि आपको वेकेंसी के साथ टाई करना चाहिए ना, जी, कि जी, वेकेंसी जी। जब हो रही है पैदा उसके इतने वक्त के अंदर अंदर जो है आपने उसको पुर भी करना है, जी, जी, उसको भरना भी है, ठीक। ताकि उसके अंदर रेगुलरिटी रहे। इस तरह क्या होगा कि कमीशन एक साल नहीं मिलता, फर्क करें तो एक साल अगली तकर्री नहीं होगी। अब देखिए होता क्या है कि हमारे इसमें निजाम में डेट ऑफ बर्थ का बड़ा अमल दखल होता है, तारीख पैदाइश का। जी, जी। सीनियोरिटी उससे चलती है, अपॉइंटमेंट डेट फिर बड़ा मैटर करती है। जी। सीनियोरिटी डेट ऑफ अपॉइंटमेंट से चलती है, और रिटायरमेंट जो है वो डेट ऑफ बर्थ से चलती है। ठीक, तो इसका बड़ा एक नेक्सस होता है, और इसका बड़ी सेंसिटिविटी होती है अपॉइंटमेंट्स में। तो क्या मैं आप समझता हूँ समझते हैं कि इसको रूल्स के अंदर फिल करना चाहिए था या फिर तरमीम के अंदर जो है मामला बेहतर हो जाता? जी नहीं, रूल्स में देखें, एक तो ये है कि चलें हर चीज कमीशन का अगर इख्तियार भी हो और सही तरह इस्तेमाल हो तो चलें वो इतराज नहीं होगा, लेकिन बेहतर प्रैक्टिस तो यही होती है ना, लेकिन लिख दिया जाए। ठीक। अभी तो देखें, अगर कमीशन रेगुलरली मिलता रहे और अपॉइंटमेंट करता रहे तो एक और बात है, लेकिन वो लिखा तो नहीं ना होगा। मतलब अगर उसमें वक्फा पड़ गया तो वो पढ़ भी सकता है, जी, जी। उसमें कोई वो नहीं होगी, कदगन नहीं है। तो बेहतर यही था कि इसके अंदर बिल्कुल क्लैरिटी हो कि इतने वक्त के अंदर अंदर आपने वो आपकी बात ठीक है, 24 वैकेंसीज हैं, जी, अभी आप 10 भरेंगे तो फिर बाकी जो है वो तो रह जाएंगी। बिल्कुल ठीक। अच्छा चीमा साहब, एक मजीद बात जो आपसे मैं जानना चाहूंगा वो ये है कि आपको पता है कि इसके अंदर पॉलिटिशियंस का भी अब कहा जाता है कि वो 8 हैं, 5 जुडिशियल ऑफिसर हैं। जो लॉयर नॉमिनेट हो रहे हैं वो तो ठीक है, जुडिशियल ऑफिसर जो हैं अब अगर वो किस तरह से नॉमिनेट होंगे, वो पॉलिटिशियन से अपने फिर रवाबित बढ़ाएंगे और फिर जाहिर है बढ़ाएंगे तो फिर उसके अंदर ऑब्लाइज का एक आप क्रिटिसिज्म आएगा सामने। इसको किस तरह से देखते हैं? जी बट साहब, ये एक हमारा एक कह लें एक इनकन्वीनियंट ट्रूथ कह लें, एक अनकंफर्टेबल बात है। हम ज्यादा तौर नहीं कहना चाहते, लेकिन एक हकीकत है जी, कि हमारी जो एलिवेशन है ना जुडिशरी से, डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी से या उसके बाद लोअर जुडिशरी जी। से, आम तौर पे वकला में और हायर सुपीरियर जुडिशरी में राय है कि वो परफॉर्मेंस उस हिसाब की या उस सतह पर नहीं होती। बिल्कुल ठीक। इसके कई वजूहात हैं, मतलब अच्छी नहीं लगती बात करनी। सब मौजूद जजेस जो है हमारे लिए वो काबिल एहतराम, काबिल वो हमारे लिए रिस्पेक्ट है उनके लिए, लेकिन हकीकत यही है शायद इस वजह से कि मैटर्स होते हैं, आईनी मामला चल रहे होते हैं, वकला जिनकी 10-10, 15-15 साल उसमें प्रैक्टिस होती है, उनको काफी उसमें अबूज होता है जी। उसके अंदर। और फिर जिस तरह टैक्स रेफरेंसेस हैं, इनकम टैक्स के मैटर्स हैं, सिविल साइड की मैं बात कर रहा हूँ, क्रिमिनल की तो नहीं। तो उनकी जो प्रैक्टिस की नौयत होती है, फर्क है। नीचे जो डिस्ट्रिक्ट में प्रैक्टिस है वो ट्रायल का जाहिर ज्यादा है, और उसमें ट्रायल में उनकी कैपेबिलिटी भी नो डाउट ज्यादा है। लेकिन जो डाइवर्स फील्ड हैं, डाइवर्स इश्यूज आते हैं हाई कोर्ट के अंदर, उसमें शायद उस किस्म की उनकी प्रैक्टिस नहीं होती है। इस वजह से महसूस किया जाता है कि कंपैरेटिवली, मतलब हिस्टोरिकली मैं कह रहा हूँ, और बहुत सीनियर वकला की बात दोहरा रहा हूँ, कि कहते हैं और राय यही दी जाती है कि वो अपॉइंटमेंट्स जो हैं उस तरह अनफॉर्चुनेटली नहीं
डिलीवर कर पाते जिस तरह नहीं डायरेक्ट होती। अपॉइंटमेंट्स होती हैं। बिल्कुल ठीक है चीमा साहब, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में आपको स्टूडियो में भी लेंगे। इकबाल साहब वापस आपके आऊंगा। मोर और लेस चीमा साहब ने भी हमारी उन चीजों से इत्तेफाक किया है। अब जो अभी जो आप आ रहे हैं कि ये प्रोसीजर कैसे चलेगा, लोग ये जानना चाहते हैं कि नॉमिनेशन आ रही है, फिर रूल्स आ गए हैं, फिर वो अभी प्रपोज्ड आए हैं, फिर फाइनल आ गए। अब ये कब जो है वो जो है मामला जो है वो चलेगा आगे, इनकी रीनॉमिनेशन होगी आगे पहले? जी भट्ट साहब, इसमें ऐसा ही होगा कि पहले अब जैसे पहले नाम गए थे, तो अब उन्होंने कहा है कि दोबारा इन रूल्स की रोशनी में अपनी नॉमिनेशंस भेजें। ठीक। वो नॉमिनेशंस जब कमीशन के पास जाएगी तो उसकी स्क्रूटनी की जाएगी और उसमें 2 सिविल एजेंसी से उनकी वेरिफिकेशन की जाएगी कि उनके अगेंस्ट कोई मतलब उनके कंडक्ट से रिलेटेड या व्हाटएवर। क्वेश्चन कि जी क्या प्लीज। ईच मेंबर जो है वो 10 नॉमिनेशन कर सकता है? जी ये बिल्कुल total- कर सकता है, बिल्कुल अच्छा, कर 10 सकता कर है। जी बिल्कुल, उसमें से देखें ना और सभी के, लेकिन जब ये लिस्ट बन के उनके सामने जाएगी कमीशन के सामने, जब मीटिंग होगी तो उसमें ये नहीं लिखा होगा कि ये किसका नॉमिनेटेड है। किसका नॉमिनेटेड? ये प्रैक्टिकली मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है नाज़रीन। राइट आफ्टर द ब्रेक मिलते हैं और गुफ्तगू को यहीं से दोबारा जोड़ेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। बात का सिलसिला वहीं से जोड़ते हैं और ये जो 1-2 पॉइंट अभी रूल्स के मुतालिक आए हैं आइन के ऊपर। इकबाल साहब, मैं आपसे ये जानने की कोशिश कर रहा था कि ईच मेंबर जो है वो नॉमिनेट कर सकता है। 10 अगर वैकेंसीज हैं तो ईच मेंबर 10 कर सकता है। तो इसके ऊपर आप कुछ अर्ज कर रहे थे, वो फरमाइएगा। जी भट्ट साहब, जैसे कि रूल्स में लिखा हुआ है कि हर मेंबर नॉमिनेशन कर सकता है, तो अगर 10 वैकेंसीज हैं तो हर मेंबर के पास ऑप्शन है कि वो 10 तक जो नॉमिनेशन है वो कर सकता है। ठीक है। अच्छा, लेकिन इसमें एक सवाल ये पैदा आएगा। जी जनाब, इसका मतलब ये है कि एक प्रॉब्लम ये आएगा कि जो आपने ये इसमें लिखा है कि आप उसमें एक बैलेंस रखेंगे जुडिशरी से नॉमिनेशन लेने में और वकला में से। तो जुडिशरी से आम आदमी या जो आम मेंबर्स हैं मुतलका हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के अलावा और तो कोई वहां पे मेंबर नहीं है, तो उसके अलावा दूसरे लोगों को उनकी रेपुटेशन का, उनके रेप्यूट का, उनके काम का कैसे पता चलेगा? लिहाजा जुडिशियल ऑफिसर्स की नॉमिनेशन से मुतालिक ये मेरे ख्याल में ये एक लैकुना है। इसके लिए कोई क्राइटेरिया सेट करना होगा। उनके प्रोफाइल जाते हैं, उनकी जजमेंटें जाती हैं, कोई ना कोई चीज तो जाहिर है लोग जमा करवाते हैं अपना प्रोफाइल, उससे फिर ही आगाज कर सकते हैं। आपकी बात भट्ट साहब बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन ये कौन करेगा? चीफ जस्टिस ऑफ द कंसर्न हाई कोर्ट ही करेगा ना। तो वो या तो आप ये कहेंगे आप टॉप 20 के करेंगे, आप के नाम भेजेंगे, उनका काम भेजेंगे, उसमें से सिलेक्ट करेंगे। उसकी चीफ जस्टिस की सवाबदीद है कि वो किसका नाम उधर भेजता है, किसका काम उधर भेजता है। ये इस पे आप क्या कहेंगे? बिल्कुल इस पे ये रूल्स साइलेंट है। जी, रूल साइलेंट है। नाज़रीन, हमें इफ्तिका के मरहले को जो है उसको एडमायर करना चाहिए। अभी बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट हो सकती है, बहुत ज़्यादा आगे चीज़ें बढ़ सकती हैं। जो नेशंस इस मामले में काफ़ी काम कर चुकी हैं, हमें उनसे भी इस्तिफादा उठाना चाहिए। और अगेन जो अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव है हमारे जुडिशल सिस्टम का, हमारे अदालती और इंसाफ के निज़ाम का, उसका मकसद सिर्फ और सिर्फ आम लोगों की जो है वो दादरसी करना है, इंसाफ फराहम करना है। बाकी कानूनी जो है वो चीज़ें और कानूनी मुश्काफियाँ वो तो हम देखते ही रहते हैं और उसके ऊपर बात भी करते रहते थे। अब हम दूसरे मौजू की तरफ बढ़ेंगे और बात करेंगे कि एक सिविलियन का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट के ऊपर जो है, मिलिट्री कोर्ट के सामने जब किया जाता है तो उसको बहुत ज़्यादा तनकीद का निशाना बनाया जाता है। 2 स्कूल ऑफ थॉट हमें पता है पाए जाते हैं, एक जो उसको फेवर करते हैं और दूसरा जो उसको कंडेम करते हैं कि जनाब ये फंडामेंटल राइट की वायलेशन है, इसके अंदर लॉयड नहीं किया जा सकता, इसके अंदर जो है मुलाकात नहीं करने दी जा सकती, इसके अंदर आपका जो क्रिमिनल प्रोसीजर है उसको जो है बाला ताक रख दिया जाता है, उसको जो है एडहेयर टू नहीं किया जाता। इकबाल साहब, ये सारी ऑब्जेक्शंस हैं, लेकिन हुकूमत वक्त जो है वो तो ये कहती हुई नजर आती है कि आप लॉयर कर सकते हैं। बट सब अकेला लॉयर का करना जो है वो तो पहले मुझे ये बताएं, कोई लॉयर आपके सामने आए हैं जो पता चले कि मिलिट्री ट्रायल? अच्छा, मेरे इल्म में नहीं है, लेकिन अच्छा ट्रायल की हद तक जो है मुझे पता चला था कि सलमान राजा साहब किसी की तरफ से वो पेश होते रहे हैं मिलिट्री ट्रायल में। लेकिन बात हम वहीं से शुरू करेंगे। सबसे पहली बात ये है कि उस मिलिट्री कोर्ट्स की जुरिस्डिक्शन है या नहीं है। आंसर इज नो।
ٹھیک اس سے پہلے بے شمار عدالتیں اس کو ہولڈ کر چکی ہیں، سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ، کہ سویلینز کا ٹرائل وہاں نہیں ہو سکتا. لیکن ابھی تو ایک کنڈیشنل سر میں وہی عرض کرتا ہوں نا، تو آپ نے سب سے پہلی بات یہ کہ آپ نے ان کو ٹرائل کرنے کی اجازت دی ہی کیوں؟ ٹھیک، سب سے پہلے یہ بہت بڑی انلیگیلٹی تھی، یہ انکانسٹیٹیوشنل تھا. وہ ٹھیک ہے بات، لیکن اگر آپ اس کی جائیں گہرائی میں تو ایک دیکھیں کہ ڈیسیژن آپ کا آ گیا ہے، اس کے اندر اپیل آپ کو الاؤ ہے، 2 اپیلیں. اب کہا جاتا ہے کہ ہائی کورٹ میں بھی آپ ریٹ فائل کر سکتے ہیں، پھر سپریم کورٹ میں بھی ہے، اور فیصلہ بھی آ گیا. آپ کی جو عام دہشت گردی کی عدالت ہے یا عام جو آپ کا کرمنل کورٹ ہے، اس کے اندر آپ کو پتہ ہے کتنا وقت لگتا ہے. شاید ابھی تک آپ کی وہ 3-4 سال ویسے ان کو اندر ہو جاتا. تو اس معاملے کو اگر آپ دیکھیں تو بہتر نہیں ہے یہ معاملہ کہ ٹرائل تو کم از کم ان کا کنکلوڈ ہوا. بٹ صاحب میں نے لاسٹ پروگرام میں بھی اسی پہ ہم نے آپ کو یاد ہوگا بات کی تھی کہ اس کے 2 پہلو ہیں. ایک پہلو کانسٹیٹیوشنل اور اس کا لافل ہونا یا نہ ہونا ہے، اور دوسرا ہے جو لوگ ریسٹ ہیں، جو لوگ بیہائنڈ دی بارز ہیں یا ملٹری کی کسٹڈی میں ہیں، ایک ان کے پوائنٹ آف ویو سے. اگر ہم اس کو قانونی اور آئینی طور پہ دیکھیں تو یہ انتہائی غیر قانونی اور غیر آئینی اقدام ہے سپریم کورٹ کا، جو کہ میں سمجھ انہوں نے پرمیشن دی ان کو ان کا ٹرائل کنکلوڈ کرنے کی، کیونکہ ان کے پاس ایک میٹر پینڈنگ ہے. دیکھیں کیوں نہیں آج تک اس کو ڈیسائیڈ کیا. یہ اتنے زیادہ لوگوں کے فنڈامنٹل رائٹس اس میں انوالو ہیں، لیکن سپریم کورٹ وہ سوئی ہوئی ہے. وہ ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے پولیٹیکل انجینئرنگ اور جیسے اس کے پیچھے جو لوگ ہیں آپ کو بھی پتہ ہے کہ کن لوگوں کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اب ان کا نام لیں گے تو وہ آپ کو پتہ ہے کیا ہوتا ہے. لیکن اقبال صاحب ایک جو چیز کہی جا رہی ہے، اب اپیل کا جو رائٹ ہے، اپیل کے اندر بھی ان کے ایک فورم تو آپ کو موجود ہے، اس کے اندر آپ بات بٹ صرف فورم کا موجود ہونا یا نہ ہونا وہ بے معنی ہو جاتا ہے جب آپ کی جورسڈکشن ہی نہ ہو. میں سمجھتا ہوں جب ملٹری کورٹس کی جورسڈکشن ہی نہیں ہے سویلینز کا ٹرائل کرنے کی، اور ان کو اب کنڈیشنل، آج تک کبھی ایسا ہوا ہے کہ کنڈیشنل آپ نے کسی کو اجازت دی ہو کہ اچھا چلیں آپ کر لیں ٹرائل، آپ سزائیں بھی دے لیں، پھر ہم دیکھ لیں گے آپ کی جورسڈکشن ہے یا نہیں. جہاں پہ جورسڈکشن کا معاملہ آ جائے، جہاں پہ انڈر کلاؤڈ ہو جورسڈکشن، کبھی کسی کورٹ نے اجازت نہیں دی کہ آپ کنٹینیو کر لیں اپنا ٹرائل، چاہے وہ ایون سول میٹرز میں یہ اجازت نہیں دی جاتی. یہ تو پھر کرمنل بات ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جن لوگوں نے 26ویں آئینی ترمیم کروائی، جن لوگوں نے کانسٹیٹیوشنل بینچ بنوایا، جو لوگ قاضی صاحب کو لے کر آئے تھے، یہ سب ان کے پریشر میں آ کے یہ کیا گیا ہے کنڈیشنل. اور یہ میرے خیال میں ایک سیاسی پارٹی کو پریشرائز کرنے کے لیے، سزائیں سنانے کے لیے، یہ تاکہ وہ ان کے ساتھ کوئی ڈائیلاگ آگے چل سکے، یہ ان کو ایک میسج کنوے کرنے کے لیے یہ کیا گیا ہے. ایک سوال لے لیجئے گا. اب آپ کا دوسرا جو ڈھانچہ ہے، مثال کے طور پہ یہ اگر ملٹری کورٹ میں نہ جاتے تو اینٹی ٹیررزم کورٹ میں جاتے، آپ کمپیریزن کر لیں کہ ان کی جو ٹرائل آئے ہیں، آؤٹ کم آئی ہے، وہ جورسڈکشن کا پوائنٹ آپ اس کو سائڈ پہ بھی ہم رکھتے ہیں، تو آپ یہ مانتے ہیں کہ ہمیں جو اپنے اوورآل جوڈیشل سسٹم ہے اس کو بھی امپروو کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ آپ کے جو ٹرائل ہیں وہ آبجیکشن ہی نہ آئے، آپ کے فیصلے جلدی آئیں تو ان کو بھی آبجیکشن نہیں ہوگا. بٹ صاحب یہ تو یہاں پہ سوال ہی نہیں ہے. بات یہ تو دیکھیں، یہ تو یہاں پہ سوال ہی نہیں ہے. اچھا آپ کو پتا ہوگا کہ اینٹی ٹیررزم کورٹ میں بیل بھی ہو جاتی ہے. اگر کوئی پرائم افشائی کیس آپ کا بنتا ہو تو وہاں پہ بیل کیوں نہیں ہوئی ملٹری کورٹس میں؟ کہیں بیل پٹیشنز فائل ہوئی ہیں، تو یہ کیا اس کا فنڈامنٹل رائٹ نہیں تھا؟ اس کے علاوہ جہاں پہ آپ اپیل کی بات کر رہے ہیں، وہاں پہ آپ دیکھیں گے کہ کہتے ہیں جی چیف آف آرمی سٹاف کے پاس اپیل جائے گی. کبھی آپ نے سنا ہے کہ چیف آف آرمی سٹاف کے سامنے کبھی کوئی وکیل پہ ہو؟ یا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ چیف آف آرمی سٹاف وہ ایک لا نوئنگ، اور جیسے کہ ایک جج ہوتا ہے اس کو انٹرپریٹیشن آف لا کا بھی پتا ہے، قوانین کا بھی پتا ہے، آئین کا بھی پتا ہے، فنڈامنٹل رائٹس کا بھی پتا ہے. کیا کبھی آپ نے ایسا سنا ہے؟ اچھا بالکل، وہ بہت قابل ہوں گے اپنی فیلڈ میں، لیکن یہ فیلڈ ان کی نہیں ہے. یہ اپیل سننے کی یا کنوکشنز کے اگینسٹ اپیل سننے کی یا کسی بریت کے اگینسٹ اپیل سننے کی، یہ ان کی کیپیسٹی نہیں ہے، نہ ہی ان کے جرنیلوں کی ہے. بالکل ٹھیک ہے، بالکل بہت آسان بات ہے کہ یہ دیکھیں، یہ ججز کا کام ہے، یہ جوڈیشری کا کام ہے، جس کا کام اسی کو ساجے. بالکل ٹھیک ہے. یہ اور وہاں پہ جو آپ شروع کے جو 25 اس سے پہلے سیگمنٹ میں جو انہوں نے کیا 25 لوگوں کو سزائیں سنائیں، وہ موسٹلی ان کے کنفیشنز پہ سنائی ہیں. کوئی ایویڈنس اس کا مطلب نہیں ہوئی، کوئی ریکارڈ پہ نہیں آئی. اور وہ کیوں نہیں لائی گئی؟ اور یہ سویلین کو ٹرائل کرنے کی، سویلینز کو کے ٹرائل وہاں پہ کیوں کیے گئے اس طرح سے
کیونکہ اگر وہ اینٹی ٹیررزم کورٹ میں ٹرائل چلتے تو آپ کے تمام سارے یہ کوشچنز آنے تھے کہ یہ ویڈیوز یہاں سے کہاں گئیں, سی سی ٹی وی فوٹیجز کہاں گئیں, یہ دکھائیں کون, کوئی وٹنسز کہاں سے آئیں گے. دوبارہ آپ کی طرف تو وہاں پہ یہ ریکوائرمنٹ نہیں ہے, وہاں پہ جو جرنیل بیٹھے ہیں وہ جس طرح مرضی سنا دیں. واپس آپ کی طرف آ رہا ہوں. ناظرین, ہمیں جوائن کیا ہے سلمان منصور صاحب نے, ایڈوکیٹ سپریم کورٹ آف پاکستان ہے اور پریزنٹلی جو ہے وہ سیکرٹری سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن ہے. سلمان صاحب بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا. جی بہت شکریہ. ابھی کیونکہ معاملہ دوسری ٹاپک کی طرف ہم کھڑے ہیں, ابھی جو ملٹری کورٹ کے سامنے سویلین کے ٹرائل ہیں, آپ کو پتا ہے کہ پہلے 25 لوگوں کو سزا سنائی گئی اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ 60 کے قریب مزید لوگوں کو سزا سنائی گئی. آپ کا کیا ٹیک ہے اس کے اوپر, کس طرح سے دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیے کسی بھی سیٹ اپ میں تو کبھی بھی جسٹیفائی بہت انٹرسٹ ہے, کہتے کو ہم ایک کانسٹیٹیوشن کے اندر ہے, یہ کوئی مارشل لا نہیں لگا ہوا, یہ کوئی جنگ کا زمانہ نہیں ہے. ایسی صورتحال میں کسی بھی نیشنل ایشو پہ کسی بھی جگہ پہ آپ سویلینز کا ٹرائل اگر ملٹری کورٹس میں کرنا شروع کر دیں گے تو پھر تو پریکٹیکلی آپ نے کانسٹیٹیوشن اور تمام سول لا اور نارمل لا کو ختم کر دیا. تو میں تو نہیں سمجھتا کہ یہ کسی طرح بھی جسٹیفائبل ہے اور کسی بھی طریقے سے اس کی اجازت دی جانی چاہیے تھی. باقی ابھی چونکہ معاملہ پینڈنگ ہے اور سپریم کورٹ کا یہ ایک انٹرم آرڈر ہے, انفارچونیٹلی ایک انٹرم آرڈر کے تحت ہی یہ ہو گیا ہے, تو ہم ہوپ کر سکتے ہیں کہ دیکھیں شاید فائنل ججمنٹ میں اس کو کوئی سپریم کورٹ ریکٹیفائی کرے. بالکل ٹھیک ہے, لیکن سلمان یہ بتائیے گا کہ ایک عام تاثر یہ ہے یا دوسری سائڈ سے جو آرگومنٹ آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ جناب آپ کے جو عام کورٹس ہیں, لیٹ سپوز اگر آپ اینٹی ٹیررزم کورٹ کی بات کرتے ہیں یا سیشنز کورٹ کی بات کرتے ہیں, اس کے اندر اتنا ڈیلے ہے کہ شاید اس کے اندر لوگوں کو سزائے نہ ہو, اس وجہ سے اس معاملے کو جلدی جو ہے وہ ڈیسائیڈ کر دیا گیا. تو یہ اس کی ایک پازیٹیوٹی دکھائی جا رہی ہے, آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں پھر تو آپ میں ایسے بات کرنے والوں کو صرف یہی کہہ سکتا ہوں کہ نہ صرف آپ کنٹیمپٹ آف کورٹ کے مرتکب ہو رہے ہیں یہ آرگومنٹ دے کے, یہ آرگومنٹ ذرا سپریم کورٹ کو دیں اور بتائیں کہ جناب کورٹس کی نااہلی کی وجہ سے, نان فنکشننگ کی وجہ سے ہمیں ایسی کورٹس اپوائنٹ کرنی پڑ رہی ہیں جو نہ ایویڈنس دیکھیں, جو نہ پروسیجر دیکھیں, جو نہ کسی کے فنڈامنٹل رائٹس دیکھیں, نہ کسی قانون کو دیکھیں اور بس کنویکٹ کر دیں. تو ملٹری کورٹس تو وار ٹائم کے لیے بنائی جاتی ہے, بنیادی طور پر وہ ملٹری کے درمیان ملٹری پرسنل میں نظم و نسق کے لیے ہے کہ بھئی وہاں قانون سے زیادہ آرڈر مینٹین کرنے کی ضرورت ہے. جنگ کے زمانے میں آپ آئین اور قانون پہ بحث نہیں کر سکتے, اس وقت ایک آپ نے چین آف کمانڈ مینٹین کرنی ہے, یہ اس کی بنیادی فلسفی ہے. پھر تو آپ ساری عدالتیں پاکستان میں ختم کر دیں, کسی طرح سول لا کو بھی ختم کر دیں, کہہ دیں کہ جناب ساری عمر صرف یہی چین آف کمانڈ کا اصول ہی چلے گا, جو غلط صحیح کہا گیا بس وہ مانا جائے, نہ کوئی قانون نہ آئین ہے. میں تو سمجھتا ہوں یہ بڑی ہی پریپوسٹرس آرگومنٹ ہے اور افسوسناک بات ہے ایسی آرگومنٹ دینا بھی. ٹھیک. اچھا سلمان, ایک دوسری جو آرگومنٹ اس کے اندر آتا ہے, اگر ہم اتنے برا سمجھتے ہیں ملٹری کورٹس کو اور آرمی کے ٹرائل کو سویلین کے لیے, تو وائی ڈونٹ وی کنسیڈر دا ملٹری پرسونل آن دا سیم گراؤنڈ کہ ان کے ساتھ بھی جو ہے وہ اسی طرح سے پھر ان کے لیے بھی قانون بہتر نہیں ہوگا؟ دیکھیں یہ دنیا بھر میں ایسے ہی ہوتا ہے. اصول یہ ہے کہ اگر ملٹری کا کوئی بندہ بھی کوئی ایسا قانون توڑتا ہے, فار ایگزامپل ملٹری کا ایک آفیسر ہے وہ چلتے ہوئے ٹریفک کا قانون توڑ دیتا ہے, اس کا کوئی تعلق ملٹری ایکٹیویٹی سے نہیں ہے, اس کا کوئی تعلق وار ایکٹیویٹی سے نہیں ہے, اس کا کوئی تعلق ملٹری کے لا سے, کمانڈ سے نہیں ہے, وہ ایک سول لا بریک کرتا ہے, ہی سبجیکٹ ٹو سول لا. Being a military person, still he is subject to the Constitution of Pakistan and the law of the land, جو بھی وہاں اویلیبل ہے اس نے اس کو بھی ماننا ہے اور اپنے ملٹری رول کو بھی ماننا ہے. تو قانون کو بالکل جو شکل ہے ہمارے ہاں تو اس کو بالکل الٹ دکھائی جا رہی ہے. یہ دنیا میں سیٹلڈ بات ہے, یعنی کہ کوئی ہمارے ہاں نئی بات نہیں ہے. ہر جگہ دنیا میں جمہوریت میں ایسے ہی ہوتا ہے کہ ملٹری لا صرف اور صرف ملٹری سے ریلیٹڈ, ان کے اپنے ڈسپلن سے ریلیٹڈ اور ان کی اپنی وار ٹائم ایکٹیویٹیز سے ریلیٹڈ یا
آپ کہہ لیں کہ جنگ کے معاملات سے متعلق وہاں ایک خاص قانون اپلائی کیا جاتا ہے. ادروائز ملٹری پرسنل بھی اگر وہ کرائم کرتے ہیں تو ان سیول ٹائمز دے آر انٹائٹلڈ ٹو آل دا پروٹیکشنز آف دا لا جو نارمل لا پرووائڈ کرتا ہے کسی کو. ٹھیک. اچھا سلمان، ایک چیز جو دوسری سائڈ سے جو تنگ کر رہی ہے ان کو یہ ہے کہ کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا کہ صرف جو ہے وہ ملٹری کے لوگ ہی کرائم کریں. ان کنائونس ود دا سویلین بھی کرائم کمٹ ہو سکتا ہے اگینسٹ دا ملٹری، اگینسٹ دیئر انسٹالیشن. تو ان کو یہ مسئلہ ہے کہ کل کو اس طرح سے اگر لوگ مل کے کریں گے اور ہماری جوریزیکشن نہیں رہے گی تو ہم پھر کس طرح سے ٹرائل چلائیں گے ان کے. یہ ایک پرابلم جو زیادہ نظر آ رہی ہے. دیکھیں یہ بات، سب سے اہم بات اور سوال یہ ہے کہ اس بات کا تعین کس سٹیج پہ، جو سوال بار بار ابھی بھی سپریم کورٹ پوچھ رہی ہے، جی جی کس نے اس بات کا تعین کیا ہے کہ ان کلوژن ود اینی آرمی آفیسر کوئی ایسا کرائم کمٹ ہوا ہے جو کہ ڈائریکٹلی ملٹری لاز کے انڈر آتا ہے. سمپل، اگر آپ کسی بھی پاکستان میں کسی بھی ایکٹیویٹی، کسی احتجاج، کسی اور ایکٹیویٹی کو بھی اس طرح آس پاس گزرتے ہوئے آپ ایکٹیویٹی میں لے کے آنا شروع کر دیں، میرا خیال ہے اس طرح تو پھر لمٹ کوئی نہیں ہے. بحث یہاں یہ نہیں ہے کہ سویلین اگر کوئی نیشنل انٹرسٹ کے خلاف ملٹری پرسنل کو اکساتا ہے اور کوئی کام کرتا ہے پاکستان کے خلاف. بحث یہ ہے کہ اس ڈیفینیشن کو آپ کہاں تک سٹریچ کریں گے. اس ڈیفینیشن کو کیا آپ سارے پاکستان پر کسی طرح کسی وقت بھی سٹریچ کر دیں گے اور کسی عام کورٹ کو یہ تعین بھی نہیں کرنے دیں گے؟ اس بات کا کون فیصلہ کرے گا کہ آیا پرٹیکولرلی ایسا کوئی واقعہ ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے؟ تو یہ بڑا کارڈینل سوال ہے جو سپریم کورٹ کئی دفعہ اپنے پروسیس میں، اپنی کوسچننگ میں پوچھ چکی ہے کہ آپ یہ بتائیں کیا کس نے اس بات کا کس وقت فیصلہ کیا؟ ورنہ مقدمات تو نارمل لا کے تحت ہوئے تھے. کیا کسی کو اٹھایا گیا کسی ایسی حالت میں جہاں وہ کسی آرمی آفیسر کو اس وقت ابیٹ کر رہا تھا کسی کرائم میں یا ملک کے خلاف اکسا رہا تھا؟ میرا خیال ہے تھوڑے سرکمسٹانسز فرق ہے، الفاظ کا استعمال صحیح جگہ پہ صحیح انداز سے ہو تو زیادہ مناسب ہے. بہت شکریہ سلمان، آپ سے آئندہ بھی جو ہے وہ آپ کی ویلیوبل انپٹ لیتے رہیں گے. اقبال صاحب میں آپ کی طرف آؤں گا آخری سوال لے کر. یہی جو میں سلمان سے بھی پوچھ رہا تھا کہ اب یہ جو ایک مسئلہ سلمان نے ان کو لیبوریٹ بھی کیا اس کو کہ جناب وہ کہتے ہیں کہ ایک بندے نے ایک سویلین کے ساتھ مل کر ایک کرائم کر دیا ہے اگینسٹ دا آرمی، اور کوئی انسٹالیشن پہ حملہ کر دیا، کوئی دوسرا معاملہ کر دیا. آپ کا کیا ٹیک ہے اس کے اندر؟ پہلے وہ ٹیررزم کورٹ میں جائے یا سول کرمنل کورٹس میں جائے، اگر وہ سمجھے تو دین وہ سینڈ کریں اس کو آرمی کورٹ کو. بٹ صاحب اس میں دو چیزیں ہیں. ایک تو پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ کس نے طے کیا، یہ تو ابھی تک ریکارڈ پہ آیا ہی نہیں کہ ان لوگوں نے ان کنائونس ود اینی آف دی آرمی آفیشل یہ سب کچھ کیا. یہ تو کبھی ان پہ الزام بھی نہیں ہے. یہ جتنی بھی ایف آئی آرز میری نظر سے گزری کم از کم ان میں تو نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ کس کو ملٹری انسٹالیشنز کہہ رہے ہیں؟ بالکل کیا کور کمانڈر ہاؤس ملٹری انسٹالیشن کی ڈیفینیشن میں آتا ہے؟ کیا وہاں سے کور کمانڈر ہاؤس سے کوئی ڈکیتی کر لینا یا کوئی چوری کر لینا، کوئی مور لے جانا، کوئی یونیفارم لے جانا، کیا وہ اس کی ڈیفینیشن میں آتا ہے کہ ملٹری تنصیبات پہ آپ نے حملہ کر دیا ہے؟ بالکل ٹھیک. کیا جی ایچ کیو جس کو آپ اس کے سامنے احتجاج کرنے کو آپ ملٹری انسٹالیشنز پہ حملہ کرنے کے مترادف سمجھتے ہیں؟ اور یہ ڈکلیئر مطلب صرف آپ نے کہا، دیکھیں پولیس نے ان کو پکڑا، اینٹی ٹیررزم کورٹ میں پیش کیا، جیلوں میں لوگ گئے، وہاں سے ایک دن ون فائن مارننگ آپ کا ایک میجر آتا ہے اور وہ کہتا ہے جی ہمیں ان کی کسٹڈی دے دیں. بالکل ٹھیک ہے. تو اتنی تو کسی آپ کی جوڈیشری کی ہمت ہی نہیں ہوئی کہ ان سے پوچھے کہ بھیا کیوں آپ کو دے دیں؟ بالکل ٹھیک ہے. Who are you؟ جی ناظرین، وقت جو ہے اس کی کمی کم ہے. اگین اس موضوع پہ بات کرنے کی کوشش کریں گے اور جانیں گے کہ ان کے بارے میں قانون کیا کہتا ہے. کچھ بھی ہو، ہمیں دونوں سائیڈوں کے آرگومنٹ سن کر آنریبل سپریم کورٹ کی کورس کے اندر ایک حتمی فیصلہ دیں گے. ابھی جن لوگوں کو کنوکشن ہوئی ہے، اعتراض ان کے فنڈامنٹل رائٹ سے متعلق ہو سکتے ہیں، لیکن ان کے پاس اپیل کا رائٹ بھی موجود ہے اور ان کی کنوکشن کے چانس بھی پاسبلٹی اپنی رکھتے ہیں. اگین آپ سے جو ہے وہ ڈسکس کریں گے اگلے ایپیسوڈ کے اندر. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.